अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऐसे इस्लामिक बयान सुनने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जज़ाकल्लाह। हज़रत हस्सान बिन साबित रदियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैं रहने वाला तो मदीने का था, लेकिन एक बार मैं मक्के में गया तो मैंने देखा कि खजूर की रस्सी में एक काले रंग के शख्स को लोगों ने परोया हुआ है और मक्के की गलियों में घसीट रहे। तो मैंने पूछा कि ये शख्स कौन है, तो लोगों ने कहा इसका नाम बिलाल है। तो मैंने कहा किस जुर्म की सज़ा इसे दे रहे हो? तो उन्होंने कहा कि ये एक नए दीन में दाखिल हुआ है और हम इसको मुनहरिफ करना चाहते हैं। कहते मैंने देखा कि वो जूं जूं घसीटते उसकी ज़ुबान पर आहद आहद की सदा तेज होती चली जा रही थी। ज़ख्म पे ज़ख्म खा के जी, खून जिगर के घूंट पी, आह न कर लबों को सी, ये इश्क है दिल लगी नहीं। ये चंद लम्हों के लिए दिल बहलाने की कहानी नहीं है कि जिस मोहब्बत में सख्ती आई तो रास्ता बदल लिया। ये उन रास्तों का इन लोगों ने एहतमाम किया था और उन रास्तों के मुसाफिर बने थे कि रास्ते में पहाड़ भी हों तो ये चीर के आगे गुजर जाएं। बिलाल हबशी को उनका जालिम आका मारता है, कभी उनके हाथों में मेखें ठोंकता है, कभी जुबान पे तपते हुए कोयले रखता है, कभी रस्सी पाँव में डाल करके ओबाश लड़कों के हाथों में देता है कि उसको घसीटे, कभी कुछ, लेकिन बिलाल हैं कि आगे से मुस्करा रहे हैं, आहद आहद का नगमा पुकार रहे हैं। किसी ने रुक के कहा बिलाल ये अजीब तमाशा है, वो तुम्हें मार रहे हैं और तुम आगे से आहद आहद पुकार रहे हो। तो हजरत बिलाल बोले तुम जाओ ना बाजार में मट्टी का प्याला खरीदने के लिए, तो उसको भी ठोंक ठोंक के देखते हो, इसकी आवाज तो ठीक है, कहीं कच्चा तो नहीं है। कहा तुम तो मट्टी का प्याला भी खरीदो तो ठोंक बजा के देखो, ये कहीं कच्चा तो नहीं है, इसकी आवाज तो ठीक है। कहा मेरा मालिक बिलाल को खरीद रहा है, देख रहा है बिलाल कच्चा तो नहीं है, इसकी आवाज तो ठीक है। मैं कहता हूं मालिक खरीद ले बिलाल को, खाल उधड़ भी जाएगी, हक हक की सदा खत्म नहीं होगी। मोहब्बत की ये अलबेली और अनोखी दास्तानें अहले ईमान रकम की हैं। अगर इस उन्वान से बात की जाए तो ये तारीख का एक ऐसा बाब है। हजरत सुमैया रदियल्लाहु ताला अन्हा इस्लाम की पहली शहीदा, जिनको मक्के के चौक में अबू जहल ने जो है वो नेजा मार करके शहीद किया। राह खुदा में बहने वाला ये खून तारीख इस्लाम ने महफूज कर दिया, एक औरत का खून था। और फिर हजरत अम्मार इब्ने यासिर के वालिद हजरत यासिर को भी शहीद किया गया। दोनों माँ बाप शहीद हो गए और बेटा फिर भी डटा हुआ है। काफिरों ने हजरत अम्मार इब्ने यासिर को पकड़ के तपती हुई आग में डाल दिया और इन्होंने रुख किया हुजूर के काशाने अनवर की तरफ और आंखों में आंसू उमड़ आए। तो काफिर समझे शायद जलती हुई आग के शोलों से और भड़कते हुए कोयलों से डर गया है। कहा अम्मार घबरा गए हो, तुम्हें इन तपते हुए कोयलों से बाहर निकाल लिया जाए। तो ये हजरत अम्मार मुस्करा के कहने लगे मैं इन तपते हुए कोयलों से नहीं डरा, मैं तो राहें तक रहा हूं, जिस महबूब के लिए दुख सह रहा हूं कभी वो जलवा फिराज भी तो हो जाए ना। अच्छा, उधर गुलाम तड़पा, उधर आका तशरीफ ले आए। हजरत अम्मार इब्ने यासिर के सर पे हाथ रख के हुजूर ने कहा या नारो कूनी बरदम व सलामन अला अम्मार इब्ने यासिर कमा कुन्त अला इब्राहिम। ए आग जिस तरह इब्राहिम पे ठंडी हुई थी, आज मेरे अम्मार इब्ने यासिर पे भी ठंडी हो जाए। तो मोहब्बतों की ये दास्तानें बड़ी दिल आवेज़ हैं। तो अल्लाह ताला जल्ला शानहू ने जब अपने महबूब अलैहिस्सलाम के ग़ुलामों के साथ ये होने वाले जुल्म और इस जबर की रकम होती दास्तान को देखा तो सूरतुल फजर तब नाजिल हुई थी। एक तरफ अहले ईमान को तसल्ली दी कि अगर तुम्हें दुखों में मुब्तला किया गया है तो कोई नहीं, तुमसे कबल भी जो लोग इस रास्ते के मुसाफिर हुए हैं उनको भी इन्हीं राहों से गुजरना पड़ा है और वो भी अजीमत की ये दास्तान रकम करते हुए आए हैं। उन्होंने भी जो है वो सूलियों पे और फसीले दार पे अपने सरों का चरागा उन्होंने भी किया है और राह हक में हर दुख और हर तकलीफ उन्होंने सही है। हत्ता कि जंजीरों ने उनकी हड्डियों तक जो है वो निशान छोड़े, लेकिन फिर भी वो राह हक से मुनहरिफ नहीं हुए। एक तो उनको तसल्ली थी और दूसरी तरफ कुरैश को ये बतलाना मकसूद था कि तुमसे कबल भी बड़े सरकश, बड़े नमरूद, हामान, शद्दाद और बड़े जालिम और जाबिर हुए हैं, लेकिन आज तुम देखो कि उनका निशान भी बाकी नहीं रहा। अगर निशान बाकी रहा है तो हक का निशान ही बाकी रहा है।
اس لیے سورۃ الفجر اس ماحول میں نازل ہوئی ہے جبکہ جو ہے وہ اسلام کے اوپر اور اہل ایمان کے اوپر سخت آزمائشیں تھیں اور سخت جو ہے ان کے اوپر تکلیف تھی۔ فجر کی قسم کھانے کا ایک مقصد تو یہ تھا کہ ان کفار کو یہ کہنا تھا کہ جس طرح فجر طلوع ہوتی ہے اور رات ختم ہو جاتی ہے، یہ زندگی بھی جو ہے جو تم گزار رہے ہو ختم ہوگی اور آخرت کی زندگی میں تم نے قدم رکھنا ہے اور صبح قیامت طلوع ہونے والی ہے۔ اور دوسری طرف اہل ایمان کو تسلی دینا مقصود تھا کہ راتیں جتنی بھی لمبی کیوں نہ ہوں، پو تو پھٹتی ہے اور اجالے تو نکلتے ہیں، ایک وقت آئے گا کہ اسلام کا پھریرا دنیا کے اوپر لہراتا ہوا نظر آئے گا۔ آج کی قربانیاں کل کے لیے سکھوں کا سامان بن جائیں گی۔ ساغر صدیقی نے کیا کہا تھا کہ آج تو ہیں یہ جسم آلودہ گرد سفر، آج تو ہیں یہ جسم آلودہ گرد سفر، کل انہی جسموں پہ منزل پھول بھی برسائے گی۔ آج مکے میں ستم ہیں، کل مکے والے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوں گے، تو وہ لمحے بھی آنے والے ہیں۔ تو فرمایا قسم ہے صبح کی، والفجر، قسم ہے صبح کی، ولیال عشر، اور 10 راتوں کی۔ 10 راتوں سے مراد کیا ہے؟ یہ ذوالحج کی 10 راتیں ہیں جو سال کی جو ہے وہ تمام راتوں سے یہ عشرہ جو ہے وہ افضل ترین عشرہ ہے۔ دوسرا قول ہے کہ یہ رمضان کے آخری عشرے کی راتیں ہیں۔ تیسرا قول یہ ہے کہ یہ محرم کی پہلی 10 راتیں۔ یہ 3 اقوال مفسرین نے بیان کی ہیں۔ والشفع والوتر، اور قسم ہے جفت کی اور قسم ہے طاق کی۔ مفسرین نے اس پر تقریباً 36 اقوال پیش کیے ہیں، لیکن سب سے بہترین قول یہ ہے کہ جفت سے مراد مخلوق ہے اور طاق سے مراد رب تعالیٰ کی ذات ہے۔ خالق کی قسم اور مخلوق کی قسم۔ واللیل اذا یسر، اور رات کی قسم جب وہ پیٹ پھیر کے چل دے۔ یہ قسمیں 5 فرمائیں اور اس کے بعد فرمایا حل فی ذالک قسم الذی ہجر، کیوں اس میں عقل مند کے لیے قسم ہوئی؟ یعنی یہ 5 چیزیں عقل مند کے لیے بطور قسم کافی ہے، اور جو عاقل نہیں ہے اس کے لیے سارے زمانے کی بھی قسم اٹھا لی جائے تو اس کے لیے وہ بھی ناکافی ہے۔ تو قسم جو ہے وہ عقل مند کے لیے پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، مرد ناداں پہ کلام نرم و نازک بے اثر۔ ہمارے استاد کہا کرتے تھے کہ اس کو عام لوگ پڑھتے ہیں کہ پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، تو کہتے ہیں نہیں کاٹا جا سکتا ہیرے کا جگر پھول کی پتی سے۔ یہ استفہام انکاری ہے۔ پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، یعنی یہ ممکن ہے کہ ہیرے کے کلیجے کو پھول کی نرم نازک پتی سے کاٹ لیا جائے؟ تو جس طرح پھول کی پتی سے ہیرے کا کلیجہ نہیں کاٹا جا سکتا، اس طرح کلام نرم و نازک جو ہے وہ کسی ناداں شخص پہ اثر نہیں کر سکتا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ جو قسمیں ہیں یہ عقل مند لوگوں کے لیے جو ہیں وہ نافع ہیں، اور جو بے وقوف ہیں، جو حماقت کے مارے ہوئے ہیں، ان کے لیے اس میں کوئی فائدہ نہیں۔ اسی لیے کہا گیا یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا۔ قرآن سے بہت سارے لوگ ہدایت پا جاتے ہیں اور بہت سارے لوگ قرآن سے گمراہ بھی ہو جاتے ہیں۔ اصل قصور ان کی اپنی عقول کا ہے اور اپنی بنجر زمین کا ہے۔ 12 کے در تبش خلاف نیست، در باغ لالا رویت و در بوم خار و خس۔ یہ بارش برس رہی ہے، سعدی کہتے ہیں کہ تباہ میں مخالفت نہیں رکھتی، لیکن یہی بارش جب گندگی کے ڈھیر پہ ہوتی ہے تو بدبو پھیلتی ہے، تعفن پھیلتا ہے، اور یہی بارش جب باغ میں ہوتی ہے تو باغ کے اندر پھول کھلتے ہیں، گل لالا مہکتا ہے، یاسین اور نسترن کی بہار آ جاتی ہے۔ تو بارش وہی ہے، کہیں گندگی اور بدبو پھیل رہی ہے اور کہیں پھول چٹخ رہے ہیں اور کلیاں مہک رہی ہیں۔ قرآن تو اجالا دیتا ہے اور قرآن کی قسمیں من میں یقین اگاتی ہیں، لیکن کچھ لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں اور اسی قرآن کو پڑھ کے کچھ لوگ ہدایت کے اجالے پا جاتے ہیں۔ تو کہا کہ یہ جو 5 قسمیں ہیں یہ عاقل لوگوں کے لیے اس میں ہی ہدایت ہے اور اس میں ہی ان کے لیے بہت کچھ ہے۔ جس طرح فجر کے بعد حشرات الارض بلوں سے باہر نکلتے ہیں اور سوئے ہوئے انسان پھر دوبارہ جاگ پڑتے ہیں، زندگی میں ایک دم پھر ایک لرزش پیدا ہوتی ہے اور حیات نو کے آثار پیدا ہوتے ہیں، اس طرح مرنے کے بعد پھر لوگ دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ کافر کہتے تھے کہ ہم یہ بات نہیں تسلیم کرتے کہ بندہ مرنے کے بعد
اٹھایا جائے گا۔ سورہ یاسین اٹھائیے، وہ کہتے ہیں کہ جب ہماری ہڈیاں ہو جائیں گی اور ہڈیاں زمین کے اندر گل سڑ کے مل جائیں گی تو پھر ان مردہ ہڈیوں کو کون اٹھائے گا؟ یہ نضر بن حارث نامی ایک شخص تھا جو قبرستان سے کوئی بوسیدہ ہڈی اٹھا لایا اور حضور کے سامنے اس ہڈی کو توڑتا ہے اور اس کے ذرے زمین پہ گرتے ہیں، کہتا ہے کہ ان ہڈیوں کو اٹھایا جائے گا جبکہ یہ بالکل جو ہے وہ ریزہ ریزہ ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرمایا کہ یہ کہتے ہیں کہ ان ہڈیوں کو کون دوبارہ زندہ کرے گا؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر جو جواب دیا وہ بڑا خوبصورت ہے۔ یہ کہتے ہیں ان مردہ ہڈیوں کو کون دوبارہ زندگی دے گا؟ تو اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ جب یہ ہڈیاں بھی نہیں تھی، جس رب نے اس وقت ہڈیوں کو بھی پیدا کر لیا تو ان کو جوڑنا اس کے لیے کون سا مشکل ہے؟ اللہ وہی رب جس نے ان ہڈیوں کو تخلیق کیا، نئے سرے سے ان کو پیدا کیا، تو اب ان کو جوڑ کر کے انسان کی شکل میں کھڑا کرنا اس کے لیے کوئی مشکل نہیں۔ روزانہ ہم موت کی آغوش میں چلے جاتے ہیں نیند کی صورت میں، لیکن پھر اٹھ کے زندگی کے اندر وہی توانائی، وہی حرارت اور وہی تیزی اور وہی جو ہے وہ نشاط پن، یہ حشر پہ دلیل ہے۔ تو کہا یہ قسمیں ہیں عاقل کے لیے۔